फिरदौस आशिक अवान कहती हैं कि कौमी यकजहती और हमाहंगी के साथ एक होकर कोरोना को शिकस्त देंगे। वायरस से बचाव के लिए हमारे बरवक्त इकदामात की गवाही WHO भी दे रहा है। معاون خصوصی فردوس آشق آوان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ٹویٹ میں کہا کہ کرونا کے بین الاقوامی چیلنج سے نبردازمہ ہونے کے لیے حکومت نے بروقت عملی اقدامات اٹھائے ہیں، قومی یکجہتی اور ہم آہنگی کے ساتھ ایک ہو کر کرونا کو شکست دیں گے۔ مشکل وقت ہے لیکن ہماری قوم ہر آزمائش میں سرخرو ہوئی ہے۔ فردوس آشق آوان نے کہا کہ حکومت نے عوام کے مفاد، تحفظ اور سلامتی کے لیے اقدامات اٹھائے ہیں، ہم سب مل کر جان لیوا وائرس کو شکست دیں گے۔ وائرس سے بچاؤ کے لیے ہمارے بروقت اقدامات کی گواہی WHO بھی دے رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ وزیراعظم کرونا وائرس کے تدارک کے لیے اٹھائے جانے والے اقدامات کی خود نگرانی کر رہے ہیں، ہدایات اور احتیاطی تدابیر پر عوام لازمی عمل کریں، معاشی طور پر مستحکم اور شعبہ طب میں بہتر نتائج رکھنے والی اقوام نے بھی احتیاطی تدابیر اپنائی ہیں۔